اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے ساتھ ویٹ لاس کی یا وزن کم کرنے کے جو نسخے کو آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، یہ بہت ہی نایاب اور بہت ہی باکمال نسخہ ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، کالا زیرہ 50 گرام، لاکھ دانہ، ایک دانہ ملتا ہے، اس کا نام ہے لاکھ، لام الف کاف لاکھ دانہ، 50 گرام، کلونجی 50 گرام، اجوائن کے پتے، اجوائن جو دانے والی ہے وہ نہ لیں، اجوائن کے پتے 50 گرام آپ بس لیں گے۔ ان تمام چیزوں کو آپ نے ایک ساتھ ملا کر پیس لینا ہے اور ایک مکسچر بنا لینا ہے۔ ایک چائے کا چمچ آپ نے بس استعمال کرنا ہے، اس سے پہلے یا رحیم کا ورد آپ نے کرنا ہے صرف 41 مرتبہ، اور پھر جیسے آپ یا رحیموں کا ورد کریں گے اور 41 مرتبہ پڑھ کر، پھر ایک چمچ آپ نے صبح ناشتے سے پہلے اور رات کو کھانا کھانے کے بعد آپ نے لینا ہے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے 15 دنوں میں 15 کلو وزن یا 14 کلو وزن کم ہوتا ہے۔ یہ میرے جو والد صاحب جب سعودی عرب گئے تھے تو وہاں کے کسی عربی نے بتایا تھا، تو آپ بھی لازمن یہ نسخہ استعمال کیجیے گا، بہت ہی لاجواب بہت ہی باکمال یہ نسخہ ہے۔ اگر آپ کو لاکھ دانہ نہیں ملتا، ٹھیک ہے، اگر آپ کو لاکھ دانہ نہیں ملتا تو آپ اس سے گول کا چھلکا استعمال کریں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک آپشن بیچ میں رکھی تھی کہ ہو سکتا ہے یہ سعودی عرب سے ہی ملتا ہو، لیکن ہر جگہ ہی ہوتا ہے، لیکن آپ ایسا کیجئے گا، اس سے بھول کا چھلکا بھی استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ضرور کامیابی ہوگی۔ بہت ہی لاجواب اور بہت ہی عمدہ یہ مطلب کہ ٹپس ہیں، اور اتنی لاجواب ہے کہ میں نے بہت سے لوگوں کو اس ٹپس کے بارے میں بتایا ہے کہ بہت سے لوگوں نے استعمال بھی کی ہے، اور اس کا یہ فائدہ ہے کہ اگر کسی کو دل کی پرابلم ہے یا دل کا مسئلہ ہے تو وہ ضرور استعمال کرے، انشاءاللہ ضرور ٹھیک ہو جائے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، میری چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ میری تمام ویڈیو بہت اعلیٰ بہت نایاب جو ہے ویٹ لاس کے ٹپس پر ہے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔